بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا، آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم اللہ تعالیٰ پر ایسے ہی توکل بھروسہ کرو جیسے کہ اس پر توکل بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو وہ تم کو ایسے رزق دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے، وہ صبح میں خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو پیٹ بھر کر لوٹتے ہیں۔ ابن ماجہ کی حدیث ہے، اگر انسان اپنے رب پر ویسے ہی توکل کرے جیسے پرندے کرتے ہیں کہ صبح اٹھتے ہیں تو انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ ہمیں رزق کہاں سے ملے گا، لیکن وہ محنت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں رزق دیتا ہے، وہ شام کو پیٹ بھر کر واپس لوٹتے ہیں۔ اگر انسان ایسے اپنے رب پہ بھروسہ کرے تو انسان کا پیٹ بھی ایسے ہی بھر دیا جائے گا۔ اب دوستوں نے اس پر غور کرنا ہے اور آج کے بعد اپنے رب پر ایسے ہی توکل کرنی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔